اللہ پاک کے ولی حضرت سیدنا ابو الخیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں, میں ایک دفعہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک شہر میٹھے مدینے حاضر ہوا, وہاں پہنچا تو پانچ دن کے فاقے سے تھا, یعنی پانچ دن سے بھوکا تھا. میں نے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے مزار پر سلام پیش کیا اور پھر عرض کیا, انا ضعیفک یا رسول اللہ, یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, میں آپ کا مہمان ہوں. اور پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ممبر کے قریب جا کر سو گیا. سر کی آنکھیں تو کیا بند ہوئی, دل کی آنکھیں کھل گئیں. میں نے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق, سیدنا عمر اور علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم بھی ساتھ تھے. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے ہلایا اور فرمایا, اٹھو, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں. میں اٹھا اور خواب ہی خواب میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی چمکتی پیشانی کو چوم لیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ایک روٹی دی, میں نے آدھی روٹی خواب میں کھا لی, اور جب میں سو کے اٹھا تو آدھی روٹی میرے ہاتھ میں تھی. اللہ تعالیٰ کی ان پہ رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بھی مغفرت ہو. یہ تھی کہانی آپ کا امتحان, آپ کا امتحان. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا, آ گیا.